Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu to all dear group members of Pure Discussion Group. आज हम इस्तकबाल करते हैं मोहतरम सलीम ज़मा साहब का, और आज का मौजूद गुफ्तगू ये हुआ है कि सलीम ज़मा साहब कुछ सवाल करना चाहते हैं, और वो ये मान के चलते हैं कि ग्रुप की बॉन्डिंग देख के कि हिंदुओं और शियाओं का कुछ मेल जोल है या कुछ रिश्ता है, और क्या सवाल वो करेंगे वो तो वही बेहतर बनाएंगे। तो बहरहाल हिंदू और शियाओं में शायद सिमिलरिटीज़ जानना चाहते हैं। बहरहाल जो भी सवाल है क्लियरली एक एक सवाल करके सलीम ज़मा साहब पेश करते हैं। बहुत शुक्रिया। मोहतरम सलीम ज़मा साहब, जहाँ तक मेरी स्टडी है और मेरी जानकारी में बात है कि हिंदू अक्सर करके बहुत सारे लोग या जिनको ज़्यादा इल्म नहीं होता तो गैर मुस्लिमों को कह देते हैं। ऐसा अब भी मैंने मेरी दानिश में है कि बहुत से लोग मुसलमानों में भी, मतलब क्या बताऊँ आपको, कि वो किसी भी गैर मुस्लिम को हिंदू कह देते हैं। तो करबला का जहाँ तक वाक़या है, जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और जितने भी उनके फैमिली के साथ थे उनको कत्ल कर दिया गया, और उनके ख़ानदान की जो लेडीज़ थीं, जो भी थीं, उनको गिरफ़्तार कर लिया गया और उनकी बाकायदा क़ैद करके लेके जा रहे थे वहाँ पे। तो रास्ते में पता नहीं शहर वग़ैरह भी पड़े थे या जो भी रास्ते में क्या होता होगा, तो उनके सरों से चादरें भी उतार ली थी यज़ीदी लोगों ने। तो उस वक्त ये अब हिस्ट्री में है बात कि जो क्रिश्चियन लोग हैं, इन लोगों ने चादरें उनके ऊपर से ही फेंकी थी। अब ज़ाहिर सी बात है, डर भी लगता होगा कातिलों से, जो जो भी लोग उसके साथ थे तो मुसलमान ही। अच्छा, मुसलमानों से वैसे भी घबराते हैं गैर मुस्लिम, क्योंकि उस वक्त तो बहुत सख्त था ना कि या तो तुम मुसलमान हो जाओ, नहीं तो तुम गुंडा टैक्स दो, ये वाली बातें थी। बट उन्होंने एज अ इंसानी हमदर्दी फिर भी ऊपर छतों पे से ही बैठ के छाते ये चादरें दुपट्टे वगैरह फेंके थे, और इस तरह से उनकी मदद की थी और गम में भी शरीक थे। अमित अग्रवाल साहब, देखें, ये तो क्रिश्चियन हजरात से हमने सवाल किया था कि कोई क्रिश्चियन जॉन अलैहिस्सलाम, शिया हजरात कहते हैं, ठीक है, अगर प्रूफ चाहिए तो मैं एविडेंस दे सकता हूँ कि कोई जॉन अलैहिस्सलाम थे। क्रिश्चियन हजरात ने ये साफ कह दिया था, जिसमें रहमत गिल साहब भी थे और इरम साहिबा भी थी। यही ग्रुप के जो मसीह लोग हैं, ठीक है, इन्होंने कह दिया था ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, ये गलत है। ठीक है, अब मेरा आपसे ये सवाल था, शिया हजरात कहते हैं कि इंडिया के अंदर ब्राह्मण शिया भी हैं जो कि आए थे लड़ने के लिए। क्या ये सही बात है, ब्राह्मण शिया हैं आपके इंडिया के अंदर? जी हाँ, बिल्कुल। इंडिया में सनातनी शिया या आप ब्राह्मण शिया भी कह सकते हैं, काफ़ी तादाद में मौजूद हैं, और उनमें से काफ़ी लोग ऐसे हैं कि बहुत अच्छे अच्छे फेमस लोग हुए हैं। जैसे आपने हमारे यहाँ फिल्म इंडस्ट्री में सुना होगा, सुनील दत्त जी थे, उनके बेटे फिर आज की तारीख में हैं, काफ़ी बुजुर्ग होने लगे, वो भी संजय दत्त। काफ़ी अच्छी फिल्में बनी हैं उन लोगों की। सुनील दत्त साहब की फिल्म थी एक मदर इंडिया, और इनकी जो हैं बेटे की भी काफ़ी फिल्में रही हैं, नायक वगैरह, खलनायक वगैरह। तो ये लोग बिल्कुल अनडाउटेडली शिया ब्राह्मण हैं। ये लोग ब्राह्मण तो हैं, बट मुसलमानों के सवाल भी पूछते हैं, और ये भी कहते हैं कि वो कैसा, ऐसी कम्युनिटी आप ही लोग हैं खाली सलीम जमा साहब, कि जो लोग एक आदमी को नबी भी मानते हैं, उनको सच्चा पक्का नबी मानते हैं, आखिरी नबी मानते हैं, और आप ही मुसलमान लोगों ने अपने नबी और नबी की तमाम औलादों को कत्ल कर दिया। तो या तो इस बात से ज़्यादा रोते हैं वो और सोग मनाते हैं। तो इसीलिए से हमारे यहाँ के ब्राह्मण, शिया ब्राह्मण, सनातनी शिया लोग हुसैन जी के गम में बराबर के शरीक रहते हैं। बाकायदा जो मजलिसें भी होती हैं हिंदुस्तान में, जो शिया लोग परफॉर्म करते हैं, काफ़ी सनातनी लोग अपने घर पे भी वो परफॉर्म करते हैं, और यहाँ तक के जो मातमी दस्तों में भी शिरकत करते हैं, और बराबर के गम में शरीक हैं इस चीज़ के। वाकई में ही सनातनी जो शिया हैं वो ये मानते हैं कि मुसलमानों के रसूल और उनके ख़ानदान के साथ बहुत ज़्यादा जुल्म सितम किया गया, और मुसलमान वो वाहिद कम्युनिटी है कि जिन्होंने अपने रसूल और ख़ानदान को कत्ल कर दिया। अच्छा, तो अमित अग्रवाल साहब, आपका कहने का मतलब ये है कि सनातन शिया भी हैं और हिंदू शिया भी हैं, ब्राह्मण शिया भी हैं। तो ये सनातन और ब्राह्मण शिया, ये लोग भगवानों को मानते हैं, या
امام حسین کو مانتے ہیں، اور کیا کہتے ہیں امام حسین کے جو نانا تھے ہمارے، جو رسول اللہ تھے، ان کو مانتے ہیں؟ یہ میرا آپ سے سوال ہے، ذرا کلیئر کر دیں۔ سلیم سما صاحب، جو سناتن کا عقیدہ ہے وہ تو بالکل ہے، اور جو بھی عقیدے میں مانتے ہیں وہ لوگ آزاد ہیں ماننے کے لیے، بٹ الٹیمیٹ سوال تو یہی ہے کہ ادھکتر میکزیمم تعداد جو سناتنی لوگوں میں، برہمن لوگوں میں ہے، وہ تو انسانوں کی ہے نا، اور یہ پکا سچا واقعہ ہے، 1500 سال پہلے ہوا، اور شیعہ ہی وہ کمیونٹی ہے جس نے اس سانحے کو یا مرڈرنگ کو یا کلنگ کو، بروٹیلی کلنگ یعنی قصائیوں کی طرح مار ڈالا، آپ لوگوں نے یاد رکھتے ہیں ماتم بنا کر، تو بالکل وہ غم میں برابر کے شریک ہیں حسین اور ان کے تمام اہل خانہ کے، اور ان کی لیڈیز کو جو قیدی بنا کے لے کے جایا گیا، تو اور ایسی آپ ہی واحد قوم ہیں سلیم سما صاحب، آپ ہی کی کمیونٹی ہے وہ، کہ جس نے ایسا کیا ہے، تو وہ اپنے بھگوان یا جو بھی جس کے عقائد ہیں ان کو بھی مانتے ہیں، محمد صاحب کو نہیں مانتے تو کیا ہوا، ان کے ساتھ ہوئے ظلم کو تو مانتے ہیں، ان کی اولادوں کے ساتھ ہوئے ظلم کو تو مانتے ہوئے انسانی ناطے، انسان ہونے کے ناطے ان سے ہمدردی رکھتے ہیں، اور سب سے بڑی وجہ ہمدردی کی یہ ہے کہ وہی لوگ ذمہ دار ہیں ان کے قتل عام کے، جو ان کے نام پہ لڑنے مرنے کو تیار ہو جاتے ہیں، غنڈہ ٹیکس وصول ہوتا رہا رسول کے جانے کے بعد بھی، اور اس سے موج مستی اور عیاشیاں کرتے رہے مسلمان لوگ۔ چلے میں سمجھ گیا، برہمن شیعہ اور سناتنی شیعہ جو ہیں یہ بھگوانوں کو مانتے ہیں، مندر جاتے ہیں، رسول کو نہیں مانتے، امام حسین کو مانتے ہیں لیکن امام حسین کے نانا کو نہیں مانتے۔ چلیے یہ بات کلیئر ہو گئی، ٹھیک ہے، اور غم بھی مناتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ بھائی اگر مسلمانوں نے آج بقول آپ کے، ٹھیک ہے، جبکہ اسلام میں قتل، بلا وجہ کا قتل جائز نہیں ہے، ہاں جہاد میں آپ لڑ سکتے ہیں، وہاں پہ آپ قتل کر سکتے ہیں، جہاد بھی اسلام کے لیے جو جنگ ہوتی ہے اس کے لیے، اللہ کی راہ میں جو جنگ ہوتی ہے، تو آپ مجھے یہ بتائیے اگر مسلمانوں نے قتل کیا تو سزا شیعہ حضرات کو کیوں مل رہی ہے؟ اگر قتل بقول آپ کے کہ بھئی مسلمانوں نے کیا ہے کربلا میں، تو سزا ان لوگوں کو کیوں مل رہی ہے؟ یہ بتائیے آپ، اب کیا سزا مل رہی ہے آپ جاننا چاہتے ہیں تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ شیعہ لوگوں کو سزا یہ مل رہی ہے کہ جب وہ جمعہ کے دن آپ کے ملک میں یعنی کہ پاکستان میں نماز پڑھنے جاتے ہیں، تو انہیں اور ان کے گھر والوں کو یہ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ لوگ واپس بھی آئیں گے یا نہیں آئیں گے۔ آپ مسلمانوں میں سے اپنے آپ کو کہنے والے بم باندھ کے لے جاتے ہیں اور ایک آدمی کو شہید کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں، 70 حوروں کے خواب میں لے کے جاتے ہیں کہ بس جیسے ہی تمہاری موت ہوگی ویسے ہی 70 حوریں پھولوں کی مالا لیے ہوئے تیار کھڑیں گی اور معصوم شیعہ لوگوں کو مار دیتے ہیں۔ تو شیعہ لوگ تو بیچارے 1500 سال سے ماتم کرتے آ رہے ہیں، اپنے سینے کو پیٹتے ہیں، اپنے آپ کو لہو لہان کرتے ہیں اس واقعے کے یاد میں کہ جو کہ مسلمانوں نے ان لوگوں کے ساتھ کیا، رسول اللہ کے ساتھ کیا، انہیں زہر دیا، ان کی اولادوں کو قتل عام کیا۔ تو اب آپ اس میں ڈیٹیل میں کیوں جا رہے ہیں؟ جو بات ہم مانتے ہیں وہ مانتے ہیں، آپ کا عقیدہ آپ کی طرف، ہمارا عقیدہ ہماری طرف۔ اچھا چل، سینے کو پیٹتے ہیں، اپنے آپ کو لہو لہان کرتے ہیں، تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ اس سے مطلب کیا ہوتا ہے یہ بتائیے۔ تو یہ برہمن شیعہ بھی اپنے آپ کو پیٹتے ہیں، لہو لہان کرتے ہیں، سناتنی شیعہ بھی کرتے ہیں، یا صرف یہی والے شیعہ کرتے ہیں اور وہ لوگ صرف نام کے ہیں، صرف حلیم کھانے کے لیے آتے ہیں وہ؟ ذرا یہ بتائیے، وہ بھی کیا سینے کو پیٹ کے لہو لہان کرتے ہیں، برہمن اور سناتنی شیعہ؟ سلیم زبا صاحب، معذرت کے ساتھ یہ تو آپ کو جب پتہ چلے گا کہ آپ کے خاندان کا صرف ایک فرد آج انتقال کر جائے، اسی شام کو دوسرا فرد انتقال کر جائے، دوپہر کو تیسرا فرد انتقال کر جائے، اور رات ہوتے ہوتے چوتھا فرد انتقال کر جائے۔ اب آپ اس سے اوپر کی کیٹیگری میں چلے جائیے کہ آپ کا خاندان، آپ کا قریبی خاندان، ایک آدمی، دو آدمی، چھوٹے چھوٹے دودھ وہ بچے، سبھی کو آ کے تلواروں سے کاٹ دیں، چھروں سے تیر چلا دیں معصوم بچوں پر، اور سب کے جسم کو کاٹ پھاٹ دیں، امام حسین صاحب کو بے دردی کے ساتھ قتل کریں، اور اس میں ایسے ہتھیار یوز کریں کہ جن کی دھار بھی نہیں بنی ہوئی تھی، وہ آپ کو جب پتہ چلے گا کہ آپ ماتم کریں گے، چھریوں کا ماتم کریں گے، یا پاگل ہو کے اس دنیا سے پھرتے پھریں گے کپڑے اتار کر ننگا ناچ کریں گے۔ میرے بھائی میں آپ سے جو سوال کر رہا ہوں پلیز آپ یہ جواب دیں، برہمن ماتم کرتے ہیں اور سناتنی شیعہ اور برہمن شیعہ ماتم کرتے ہیں، یا صرف اور صرف شیعوں کی سپورٹ کرتے ہیں؟ کیونکہ رسول اللہ کو تو نہیں مانتے، وہ صرف امام حسین کا درد ہے ان کے اندر،
ٹھیک ہے، رسول اللہ کو کی شریعت وغیرہ سے ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، صرف ان کو یہ درد ہے کہ بھئی امام حسین کا قتل ہوا ہے۔ تو آپ یہ بتائیے کہ یہ لوگ ماتم کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ زنجیریں وغیرہ لگانا، کیچڑ کا ماتم کرنا، یا آگ کا ماتم کرنا، یا چپیڑوں والا ماتم کرنا، یہ کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ محترم سلیم زمان صاحب، معذرت کے ساتھ آپ سے جب بھی بات ہوتی ہے، کسی بھی ٹاپک پہ بات ہوتی ہے، تو آپ کی لا علمی آپ کے آڑے آ جاتی ہے۔ کیا آپ نے ماتمی دستہ دیکھا ہے شیعہ لوگوں کا جب وہ سڑکوں پہ ایک طرح سے اکٹھے ہو کر جاتے ہیں؟ وہ ماتمی دستہ آپ نے دیکھا بھی ہے یا بس ویسے ہی باتیں بنا رہے ہیں؟ ذرا بتائیں گے۔ یہ وائس مجھے آپ کی مل گئی، بہت اچھا ہو گیا امیت اگروال صاحب۔ نجف کو میں بتا سکتا ہوں، ٹھیک ہے، وہ آپ کو کہتا ہے کہ آپ کا نام امیر فیصل ہے اور آپ مومن شیعہ ہیں، شیعہ مومن ہیں آپ۔ تو چلیں، یہ وائس میں اس کو بتا سکتا ہوں، یہ کلیئر کٹ آپ نے کہہ دیا کہ آپ سناتنی ہیں، تو شیعہ مومن نہیں ہیں آپ۔ سلیم زمان صاحب، اب تک میں اسی بدتمیزی کا آپ کا انتظار کر رہا تھا۔ آپ کو سوال پوچھنا ہے تو پوچھ لیجئے، آپ نجف صاحب سے کیا کہیں گے، وہ آپ سے کیا کہیں گے۔ شکر ہے کہ کافی دیر بعد آپ نے نجف صاحب کی تسبیح پڑھی۔ جی ہاں، جی ہاں، میں نے دیکھا ہے یار، میں نے دیکھا ہے، سب کچھ دیکھا، کربلا میں دیکھا، نجف میں دیکھا، ٹھیک ہے، تو دیکھا ہوا ہے میں نے، جی ہاں، میں نے دیکھا ہوا ہے، میں نے تو کبھی کوئی ہندو یا کرسچن نہیں دیکھا اس کے اندر کہ ماتم کر رہے ہوں آ کے، میں نے نہیں کبھی دیکھا۔ سلیم زمان صاحب، آپ ہندوؤں کو تو رہنے دیجئے، ان کے دیدار تو آپ کے بس کی بات نہیں، کیونکہ آپ ایسے ہی ملکوں میں رہتے ہیں۔ بٹ جو ماتمی دستہ ہے اس کا تھوڑا ایکسپلین کرتے ہیں کہ کیا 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 اور کیسے دیکھا، اسی میں آپ کا جواب مل جائے گا۔ جی جی، ہم نے جو دیکھا ہے میں آپ کو ایکسپلین کر دیتا ہوں۔ بچوں کو رنگ برنگی کپڑے پہنائے جاتے ہیں گرین کلر کے، یہ ہر سال ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور پھر امام حسین کا نوزب اللہ ایک آرٹیفیشل سر بھی بنایا جاتا ہے، وہ نیزے پہ رکھ کر، ٹھیک ہے، وہ گھمایا جاتا ہے، اور ڈھول بجائے جاتے ہیں، ڈھول، ٹھیک ہے۔ اب تو کیونکہ زمانہ چینج ہو رہا ہے، اب تو باقاعدہ ڈی جے بھی ہوتے ہیں، ڈی جے جو ماتم کرتے ہیں وہ بیٹ کے ساتھ کرتے ہیں۔ بیٹ کا مطلب جو مطلب اسپیکر میں چلتی ہے نا بیٹ، جک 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 جک، اس طرح کی بیٹ، اس کے اوپر ماتم ہوتا ہے۔ تو یہ ہے مطلب عزاداری، ہمیں کہیں سے وہ عزاداری نہیں لگتی، سوری ٹو سے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو یقین نہیں آ رہا تو آپ کسی بھی شیعہ سے پوچھ لیں، کربلا، نجف، آپ تو اربعین ہونے والا ہے، سب ادھر پہنچے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، تو ادھر ابھی آج کل یہ ہو رہا ہے۔ محترم سلیم زمان صاحب، آپ بات کر رہے ہیں کہ انڈین ہندوستانی امیت اگروال آریہ سے، اور آپ کنویں کے مینڈک بنے ہوئے ہیں کہ وہاں ایسے ہوتا ہے، وہاں ایسے ہوتا ہے۔ جہاں جس ملکوں میں آپ روٹی کھانے کے لیے چلے گئے، دوسرے ملکوں میں پاکستان چھوڑ کے، وہی یاد آ رہے ہیں۔ خیر، جو وہاں بھی ہوتا ہے وہ بھی ٹھیک ہے، وہاں کے کسٹمس ہیں جو بھی ہے، کلچر ہوگا۔ تو میں آپ کو کہنا یہ چاہتا تھا کہ پورے ماتمی دستے میں تین چار طرح کے لوگ ہوتے ہیں۔ ایک وہ ہوتے ہیں جو چھریوں سے ماتم کرتے ہیں، ایک وہ ہوتے ہیں جو آگ پہ چل کے ماتم کرتے ہیں، ایک وہ جو ہوتے ہیں جو زور زور سے اپنا سینہ پیٹتے ہوئے چلتے ہیں، ایک وہ ہوتے ہیں جو علم بردار ہوتے ہیں، علم اٹھا کے چلتے ہیں۔ اور اکثر کر کے ہر کمیونٹی میں، ہر شہر میں، وہ ایک پرٹیکولر فیملی کے پاس حق ہوتا ہے کہ وہ علم اٹھا کے چلتا ہے۔ جو بندہ علم اٹھا کے چلتا ہے اور اس کے فیملی کے آس پاس جو لوگ رہتے ہیں اس کو دائرہ کیے ہوئے، وہ اپنے سینے پہ صرف ہاتھ رکھ کے چلتے ہیں۔ آئی مین ٹو سے کہ ہر ایک آدمی سوگ بتا رہا ہے، اپنا ماتم دکھا رہا ہے، اور سمبولیکل ماتم کو دکھلانے کے لیے اپنے سینوں پہ ہاتھ رکھتے ہیں۔ اسی طرح سے سناتنی شیعہ لوگوں میں یا برہمن شیعہ لوگوں میں ہے، جو ان میں کچھ لوگ ماتم بھی کر لیتے ہیں، سینہ کو بھی کر لیتے ہیں، مطلب سینے کو پیٹ پیٹ کے، اور بہت سے لوگ صرف اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کے ان کے ساتھ چلتے ہیں، کیونکہ وہ سمبولیکل اپنا دکھ دکھاتے ہوئے ہوتے ہیں، اور میکسیمم لوگ یہی ہیں۔ بٹ الٹیمیٹلی سناتنی شیعہ لوگ، برہمن شیعہ لوگ حسینی لوگوں کے ساتھ ہر چیز میں برابر کے شریک ہیں۔ اور آپ نے جس طرح کا یہ بات درشایا کہ ایسے ہوتا ہے ویسے ہوتا ہے شیعہ لوگوں میں، تو اسی طرح کی رسومات اس طرح سے ملتے جلتے بھی ہیں یہ، کہ سناتنی لوگوں میں بھی ہوتی ہے۔ آپ سناتنی لوگوں میں وہ اپنے بھگوانوں کے نام پر جو بھی قتل ہوئے یا قتل کیے گئے، ان کے نام پر اسی طرح سے جلوس نکالتے ہیں، اس میں بینڈ وغیرہ بھی سب ہوتے ہیں۔ تو ایک طرح سے یہ بھی سملیرٹی ہے عام سناتنی اور شیعہ لوگوں میں۔ چلیں ٹھیک ہے، آپ نے بتا دیا سملیرٹی، کہ بھائی وہ بھی اپنے بھگوانوں کا وہ جو گنپتی وہ نکالتے ہیں، وہی ہے، سیم ویسے ہی ہے، جلوس ٹائپ ہوتا ہے۔ اچھا، تو امت اگروال صاحب آپ یہ بتائیے، تو آپ لوگ پھر گائے کی وہ گائے کو زیادہ وہ کرتے ہیں، اپنی ماتا مانتے ہیں، تو یہ لوگ گھوڑے کو کرتے ہیں،
تو घोड़ा अफजल है या गाय अफजल है, ये बताइए आप। असल में यही तो आप मुसलमानों का तासुबपन है, आपकी नफरत है रसूल और उनके खानदान से। क्या आप लोगों को अच्छी तरह मालूम है कि शिया लोग जो वो घोड़े की बात करते हैं, वो उस बात की निशानी मानते हैं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, जाहिर सी बात है 1500 साल पुरानी बात है, घोड़े पे गए थे, उनको बेदर्दी के साथ शहीद किया गया। और सुनने में ये बातें होती हैं, और आज भी ये पक्की बात है कि कुत्ता भी फेथफुल एनिमल है, हॉर्स भी फेथफुल एनिमल है, कि अगर ये घर से आप कई किलोमीटर बहुत दूर भी छोड़ के आ जाओगे तो ये ढूंढते ढूंढते अपने घर पे आ जाते हैं। तो जाहिर सी बात है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का घोड़ा भी आया होगा। तो अब आप उसकी मतलब इतनी अजीम निशानी की या सिंबॉलिकल मान के उसको जो कुछ करते हैं, आप मजाक उड़ाना चाहते हैं हमारे से। अगर आप पूछेंगे, भले ही हम सनातनी आर्य हैं, तो हम तो ये कह देंगे कि इमाम हुसैन का घोड़ा जो भी था, दुलदुल जिसके बोलते हैं, वो ज़्यादा अफजल थी। बताइए अब आप। नहीं नहीं, देखिए अमित अग्रवाल साहब, घोड़े को मानना और घोड़े से मन्नतें करना, घोड़े से उसको हाथ लगा के मतलब वो करना, फिर उसका जूता खाना, हमने तो देखा हुआ है ना ये सब। तो ये इमाम हुसैन का घोड़ा तो है नहीं। ठीक है, अगर वो घोड़ा होता तो ठीक है, हम कहते कि भाई उस घोड़े ने भी हिस्सा लिया था, वो कर रहे हैं तो सही कर रहे हैं। किसी भी घोड़े को ये ले आते हैं और इस तरह करते हैं। तो ये चीज तो मतलब आप भी यही कहेंगे कि भाई ये वो चीज है नहीं और फिर ये लोग कर रहे हैं। ठीक है, बाकायदा मन्नतें करते हैं उससे, मतलब मन्नत मुराद मानते हैं वो घोड़े से, जुलजना कहते हैं उसको। ठीक है, मैं आपको, आप कुछ गलत नाम बता रहे थे, जुलजना कहते हैं उसको ना। तो उसकी सवारी भी नहीं करते ये लोग, उसको बादाम पिस्ते खिलाते हैं दुबई से मंगा के ना, और फिर उसको क्या कहते हैं, फिर आशूरा वाले दिन निकालते हैं उसको सजा के। तो फिर उससे जो है मन्नत मुरादे वो करते हैं। तो सलीम जमा साहब, आप एक सुन्नी आदमी हैं, आपको क्या परेशानी है? शिया लोग क्या अकीदा रखते हैं, किस तरह की रसूमात अदा करते हैं? तो फिर तो ये भी है कि सनातनी लोग रावण को तो रावण के टाइम को तो हजारों हजारों साल हो चुके, लगभग 7,000 साल का अरसा हो चुका। तो हर साल उसके भी इस तरह से प्रोग्राम किए जाते हैं। एक सिंबॉलिकल रावण को बनाया जाता है, बहुत लंबा लंबा, पता नहीं 30 फुट, 40 फुट, 50 फुट का, और उसको मारा जाता है, तीरों से मारा जाता है, अल्टीमेटली आग लगा दी जाती है। तो वो भी वो रावण नहीं होता भाई, वो शियाओं की रसूमात हैं, वो सनातनियों की रसूमात हैं। आप एक सुन्नी मुसलमान हैं, आप अपनी सुन्नी मुसलमानियत का तारुफ भी तो कराएं किसी प्रोग्राम में। आपको क्या लेना देना, उनके अकायद उनको मुबारक, सनातनी लोगों के अकायद उनको मुबारक। अच्छा, मेरा आखिरी सवाल है अमित अग्रवाल साहब, ये क्या कहते हैं, ये जो आर्यन शिया हैं और ये ब्राह्मण शिया हैं, ये या अली मदद बोलते हैं? लास्ट में आपका बिल्कुल ही बेवकूफ़ी वाला सवाल आ गया सलीम जमा साहब, आपकी हस्बे आदत। आप सनातनी शिया बोल रहे थे, आप ब्राह्मण शिया बोल रहे थे, अब आपने आर्या शिया बोल दिया। आर्या तो सिर्फ आर्या होता है। आर्या वो होता है जो सिर्फ और सिर्फ एक खुदा पे यकीन रखता है, परमात्मा पे, परमेश्वर पे। वो किसी भगवानों को नहीं मानते, वो किसी देवताओं को नहीं मानते, वो किसी नबूवत कॉन्सेप्ट को नहीं मानते। और मदद की बात जहाँ तक है, तो वो ये मानते हैं कि जैसा वो कर्म करेंगे वैसा उनको फल मिलेगा। वो अपने काम करने पे यकीन रखते हैं, उन्हें मालूम है कि जितना वो काम करेंगे उतना ही उन्हें उसका रिवॉर्ड, या क्या कहना चाहिए, अज्र मिलेगा। क्योंकि परमेश्वर ने इंसान को बनाते हुए इंसान को जो तालीमात दी थी, ऐसा कुछ नहीं कहा था कि उसको रोजी रोटी भी वही देगा, बल्कि ये कह दिया था जैसा तुम कर्म करोगे वैसा ही फल पाओगे। इसी तालीमात पे हम चलते हैं। आर्यों पे तो आप रहने दीजिए, तो बेहतर है अपना मुसलमान रहिए, उन लोगों के साथ रहिए जिन्होंने आपके रसूल और रसूल के ख़ानदान को कत्ल किया था। शब बखैर, खुदा हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह।